الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أحسن الكلام كلام الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار فقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم رب زدني علما محترم سامعین جمع نوجوان ساتھیوں بزرگوں عزیز بچوں اسلامی ناطے سے میری ماں اور بہنوں ہر قسم کی تعریف توصیف بڑائی اور بزرگی صرف اور صرف اس مالک کائنات وارض و سماوات کے لیے لائق اور سزاوار ہے جو لارحب سارے جہانوں کا مربی اور پالنہار ہے اس کے بعد بے شمار درود و سلام رحمتیں برکتیں صلاتیں اللہ کے تمام انبیاء اور رسل پر خصوصی طور سے اس کائنات اور اس سنسار کے ہمارے اور آپ کے
آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے تمام آل و اصحاب پر، اہل البیت پر اللہ کی بے شمار رحمت نازل ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وآصحابہ اجمعین۔ اصلاح معاشرہ میں نوجوانوں کے اہم کردار کے تعلق سے کچھ باتیں کروں گا انشاءاللہ۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ دوری ہے نہ نالی ہے۔ عملی فقدان ہے، سماعتوں کا فقدان نہیں ہے۔ سماعتیں بہت زیادہ ہو چکی ہیں، تقریریں مواعظات بیانات ان کی فرمان ہے۔ پہلے لوگ جلسے جلوس میں سنا کرتے تھے، جمعہ کے خطبات میں سنا کرتے تھے، لیکن آج کا دور ایسا ہے کہ آپ کی ہتھیلی میں بڑے بڑے علماء موجود ہیں۔ میں یہ بات کہتا ہوں کہ آج بڑے بڑے علماء کو ہم جیب میں لے کے گھوم رہے ہیں، اور شاید یہ اس وقت کا آخری چکر ہے جس کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لوگ راتوں کی نمازیں بھی پڑھیں گے اور باطل کام بھی کریں گے۔ سمجھ لیا، لوگوں میں علمی کمائی نہیں ہوگی بلکہ لوگوں میں عملی کمائی۔ علم کے اعتبار سے، سماعتوں کے اعتبار سے، بیانات کے اعتبار سے، گزارشات کے اعتبار سے لوگ بالکل درجہ منتہا کو پہنچے ہوئے ہوں گے، لیکن عملی میدان میں ہر آدمی ایک دوسرے کا منتظر نظر آئے گا۔ فلاں کرتا تو اچھا تھا، فلاں کرتا تو اچھا تھا، اس سے یہ کام ہوتا تو اچھا تھا۔ لوگ دوسروں کو ترغیب دلائیں گے لیکن اپنے آپ کو بھول جائیں گے۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شام میں مسلمان بن جائے گا، صبح کو کافر بن جائے، اور یہ بھی دور ہوگا، دنیا مٹھی میں سمٹ جائے گی۔ بخاری مسلم اٹھا کے پڑھیے کتاب الفتن، کیسی کیسی باتیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں، خود بیجمان میں تمام باتوں کا احاطہ مشکل ہے۔ غرضے کے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، علم سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی نہیں کہا، عمل سے۔ چھوٹی سی سورت ہے، تیسویں پارے میں، ہر آدمی کو، ہر نمازی کو، ہر آدمی نہیں، ہر نمازی کو شاید وہ سورت یاد ہو۔ کچھ لوگ نماز میں وہ سورت یاد کر لیتے ہیں، بعد میں نماز چھوڑ دیتے ہیں۔ انا کیا ہے، والعشر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا الا الذين آمنوا و مولوی صاحب یہاں بیٹھے ہیں، جب وا آ جائے بیچ میں عربی کے کسی بھی جملے میں تو اس کا مطلب کہ وہ جملہ مکمل نہیں ہے، ادھورا ہے۔ الا الذين آمنوا الا شرط ہے، اور واو مستعنبے کے طور پہ استعمال ہوا ہے فائدے کے طور پہ، یعنی عملوں کا فائدہ عملوں ہے نا۔ الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، یعنی عملوں کے بعد مکمل نہیں ہوئی۔ اگر صرف ایمان لانا ہی کافی ہوتا تو عملوں کے بعد مکمل ہو جاتی اور تمام منافقین جنتی ہو جاتے۔ سمجھ لیں میری بات کو، تمام منافقین، پھر لفظ منافق ہوتا ہے ہی نہیں، اس لیے کہ جس نے بھی کہہ دیا لا الہ الا اللہ آمنو میں آئے ہو، لیکن منافق اور متقی کی پہچان عمل کی دائرے میں آنے کی بات ہوتی ہے۔ اسی لیے کہا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور عملوں کے ساتھ الصالحات کو جوڑا۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لانے کے بعد
اعمال صالحات کریں, اب اسٹیج بنائیں گے تدریج, ترکیب اس کی مدارج کہ عمل صالحات میں بڑے بڑے عمل صالحات کیا ہیں اور عمل السیئات میں بڑے بڑے عمل السیئات کیا ہیں. ایمان لانے کے بعد یہ چیز ہمارے اوپر واجب ہو گئی کہ ہم عمل السیئات سے بچ کے اور عمل الصالحات کے دائرے میں اپنے آپ کو لائیں, تب ایمان کے لانے کا فائدہ ہمیں سمجھ میں آتا ہے. علامہ اقبال نے کہا تھا کہ نہ ہو مایوس اے اقبال اپنی کشت ویراں سے, نہ ہو مایوس اے اقبال اپنی کشت ویراں سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے. ایسا ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساتھ. ایمان لانے کے بعد دلوں میں نرمی تو آئے, دلوں میں خوف تو آئے, دلوں میں جذبات تو پیدا ہوں ایمان لانے کے بعد. جذبات مر گئے, احساسات مر گئے, جوانی باقی ہے, ابال باقی ہے, ایمان کا جنازہ پڑھ دیا, دفنا دیا, نوجوان ہے, اپنی جوانی کو لے کے روڈ پہ بھٹک رہا ہے, چوراہوں پہ بھٹک رہا ہے, اپنے ایمان کے مرثیے پڑھ رہا ہے, اپنے ایمان کا جنازہ پڑھ رہا ہے صبح سے شام تک, اور اپنے آپ کو زندہ سمجھ رہا ہے, زندہ دل سمجھ رہا ہے, زندہ ذہن سمجھ رہا ہے, زندہ قلب سمجھ رہا ہے. قرآن اس کے خلاف اعلان کرتا ہے, اعلان کرتا ہے, جس کا دل مردہ, جس کی نگاہیں مردہ, جس کی سماج مردہ, وہ جانور سے ہی بدتر ہے. مسلمان کی بات تو الگ ہے. لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. اللہ اعلان کرتا ہے کہ جو آدمی جوان ہے اس کا دل جوان ہے, نگاہیں جوان ہیں, سماعتیں جوان ہیں, اس کا ایمان بوڑھا ہے, ایمان مردہ ہے, وہ زندہ ہے, اس کا دل مردہ ہے, وہ زندہ ہے, اس کی نگاہیں مر چکی ہیں, وہ زندہ ہے, اس کی سماعتیں مر چکی ہیں. وہ اپنا شمار مسلمانوں میں نہیں, انسانوں میں بھی نہ کرے, وہ انسان نہیں ہے, وہ چوپایا ہے. بل ہو مدل, بلکہ اس سے بھی بدتر ہے, چوپائے سے بھی بدتر. اولئک هم الغافلون, اور وہ پاگل ہے. اسکول میں ماسٹر سوال کرتا ہے بچوں سے, کھڑے ہو جاؤ, نماز کون نہیں پڑھتا ہے, نماز کون نہیں پڑھتا ہے. بچہ کھڑا ہوتا ہے, کہتا ہے نماز مردہ نہیں پڑھتا ہے, نماز جو مر گئے وہ نماز نہیں پڑھتے. کہا بیٹھو, اور ان کو کھڑا کیا, کہا تم بتاؤ نماز کون نہیں پڑھتا ہے. دوسرا بچہ کہتا ہے کہ جو پاگل ہے وہ نماز نہیں پڑھتا ہے, جو پاگل ہے وہ نماز نہیں پڑھتا ہے. کہا بیٹھ جاؤ. تیسرے کو کھڑا کیا, کہا نماز کون نہیں پڑھتا ہے. تیسرا بچہ کہتا ہے نماز کافر نہیں پڑھتا ہے. تیسرا بچہ جواب دیتا ہے کہ نماز کافر نہیں پڑھتا ہے. یعنی جو جوان ہے, نوجوان ہے, اس کا خون گرم ہے. کہا تھا علامہ اقبال نے, لہو میں وہ, رگوں میں وہ رہو باقی نہیں ہے, وہ دل وہ آرزو باقی نہیں ہے. رگوں میں وہ لہو باقی نہیں ہے, وہ دل وہ آرزو باقی نہیں ہے, نہ
یہ سب باقی ہے، تو باقی نہیں ہے۔ تیسرے بچے نے کہا جو کافر ہے وہ نماز نہیں پڑھتا ہے۔ اب جو نوجوان نماز نہیں پڑھتا ہے وہ اپنے آپ کو یا تو کافر سمجھے، یا تو مردہ سمجھے، یا تو پاگل سمجھے۔ مسلمان نماز پڑھتا ہے، جو زندہ مسلمان ہے وہ نماز پڑھتا ہے، جسے اللہ نے عقل سلیم سے نوازا ہے وہ مسلمان ہے، وہ نماز پڑھے گا۔ اگر وہ نماز نہیں پڑھتا ہے تو وہ مردہ ہے یا پاگل ہے یا کافر ہے، اور تینوں دلیل صحیح سے ملتی ہے۔ پاگل پہ نماز نہیں ہے، مردے پہ نماز نہیں ہے، کافر پہ نماز نہیں ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں دلیل پیش کی۔ اللہ رب العالمین ہم نوجوانوں کو اصلاح معاشرہ میں صحیح کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین کی آواز بھی صحیح نہیں آتی۔ ہاں، کردار، کردار چڑیا ہے، اخلاق کے گھونسلے میں بستی ہے، اخلاق کے گھونسلے میں کردار کی چڑیا بستی ہے۔ جب وہ گھونسلہ پورا ہو جائے گا وہ چڑیا پھر سے اڑ جاتی ہے۔ اور آج جو میں نے آیت کریمہ پڑھی ہے سورۃ البقرہ سے، کیا آج ہم اس کے شکار نہیں ہیں نوجوان؟ اپنے اپنے دل میں ہم اس بات کا احساس کریں گے انشاءاللہ کہ کیا ہم اس کے شکار ہوئے ہیں، کیا اس بیماری کے ہم شکار ہوئے ہیں، یا یہ مرض ہمارے رگ و پے میں بس گیا ہے۔ اتأمرون الناس بالبر، اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم۔ اللہ سوال کر رہا ہے، آپ کیا ہے، آپ لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں؟ کیا ہے، آپ یہ امید لوگوں سے کرتے ہیں کہ لوگ آپ کی بات پہ نیکی کریں، آپ کی باتوں پہ، اچھائی کی راہوں پہ آ جائیں، آپ کی باتیں لوگ قبول کریں؟ آپ اچھی باتیں لوگوں کو کہتے ہیں، سمجھاتے ہیں؟ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، اور اپنے آپ کو بھلا دیتے ہیں، اپنے آپ کو بھلا دیتے ہیں، اپنے آپ کو فراموش کر دیتے ہیں۔ تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو۔ لوگوں کو بھلائی کا حکم دینے والا پہلے بھلائی کرنے والا بنتا ہے، پہلے اچھائی کرنے والا بنتا ہے، پہلے نیکی کرنے والا بنتا ہے، اس کے بعد لوگوں کو نیکیوں پہ ابھارتا ہے، لوگوں کے جذبات کو ابھارتا ہے۔ میرے دوست اور بزرگو، وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون، وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون۔ کہا لانے کہ جو آدمی لوگوں کو بھلائی پہ ابھارے، بھلائیوں کا حکم دے، اچھائیوں کا حکم دے، سچائیوں کا حکم دے، اور خود برائی کرتا پھرے، خود جھوٹ بولتا پھرے، خود دغابازیوں میں ملوث رہے، سود خوریوں میں ملوث رہے، بدقماشیوں میں ملوث رہے، اللہ نے کہا کہ لوگوں کا کہنا تجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا، نہ تجھے فائدہ ہوگا، نہ قوم کو فائدہ ہوگا۔ اس لیے اگر کسی کو کوئی بات کہی جائے تو جو بات سنتا ہے وہ سامنے والے کے اخلاق کو دیکھتا ہے۔ اس لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے میدان میں، قیامت کے میدان میں، ما اسقر من شیء فی میدان یوم القیامۃ حسن الخلق، قیامت کے میدان میں سارے اعمال سے وزنی اگر کوئی چیز ہوگی تو انسان کا اخلاق ہوگا، انسان کا اخلاق ہوگا۔ وہ لوگوں سے کیسی باتیں کرتا تھا، اس کی زبان کیسی تھی، اس کی زبان ٹیڑھی تھی، پنگی تھی، زبان پہ گالیاں تھیں یا زبان پہ اچھے کلمات تھے؟ لوگوں کو اپنے خرچ کے لیے بلاتا تھا کہ صرف حب اللہ اور حب النبی میں بلاتا تھا؟ لوگوں کو کس طرح بلاتا تھا، کیوں بلاتا تھا، اس کا جذبہ کیا تھا، اس کی نیت کیا تھی،
اس کے اندر اخلاق کی دولت تھی کہ نہیں تھی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اسی لیے سب سے پہلے اگر کسی دولت سے نوازا تو وہ اخلاق کی دولت تھی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. واقعہ آپ جانتے ہیں، سنے ہیں آپ. اللہ ہمارے نوجوانوں کو دولت اخلاق سے مالا مال فرمائے. وہ سنے ہیں آپ واقعہ، سنے ہیں آپ بارہا سنے ہیں. بڑھیا کی پوٹلی سر پہ لے کے جا رہے تھے، سنے ہیں آپ؟ بڑھیا کی پوٹلی سر پہ لے کے جا رہے تھے. بڑھیا کے پاس کچھ دینے کے لیے پیسے نہیں تھے، مزدوری دینے کے لیے پیسے نہیں تھے. پوٹلی وہ اتارا، پسینے میں شراب دو شراب اور تھے آپ کے جسم اطہر سے. دونوں کونین کا نبی اپنے سر نبوت پہ ایک لاچار بڑھیا کا موٹلا لے کے جا رہا تھا. اللہ عرش پہ دیکھ رہا تھا کہ اے میرے نبی، میں نے آپ کو اسی اخلاق پہ مزین کیا ہے، فائز کیا ہے. اور یہی ہے اس وقت آپ کی زبان سے کلمہ لا الہ الا اللہ نہیں تھا. آپ نے اس بڑھیا کو یہ نہیں کہا کہ کہہ دو لا الہ الا اللہ. بڑھیا نے کہا کہ بیٹا، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میرے پاس دینار و درہم نہیں ہے. تم نے میری خدمت کی ہے، میں تمہیں ایک نصیحت کرتی ہوں. اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ. کہا کہ تمہیں ایک نصیحت کرتی ہوں کہ تم بڑے اچھے لگ رہے ہو، تم بڑے پیارے لگ رہے ہو، بڑے خوبصورت لگ رہے ہو. مکے میں ایک شخص آیا ہے جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے، لوگوں کے گھروں میں اختلاف ڈال دیتا ہے، باپ بیٹے کو جدا کر دیتا ہے، بھائی بھائی میں اختلاف ڈال دیتا ہے. میرے لاڈلے بچے، میرے پیارے بچے، بس یہ ایک میری نصیحت اپنے دل میں رکھ لو کہ کبھی بھی اس آدمی سے نہ ملنا. کہاں امام کائنات، سرور کائنات، خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اماں، اگر میں یہ کہوں، اگر میں یہ کہوں کہ وہ آدمی میں ہوں تو آپ کیا مجھ پر ایمان لے آئیں گی؟ تو کہا کہ نہیں، تم جیسا اچھا وہ نہیں ہو سکتا ہے، تم جیسا پیارا وہ نہیں ہو سکتا ہے، تم بہت اخلاق مند ہو، تمہارے اندر غریبوں کا کمزوروں کا درد ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اماں وہ میں ہی ہوں، جس محمد کی بات آپ کر رہی ہیں وہ میں ہی ہوں. کیا آپ کا دل یہ گواہی دیتا ہے کہ میں غلط ہو سکتا ہوں؟ وہاں اللہ کے نبی نے کلمہ پیش کیا، اخلاق پیش کیا. آج ہمارے نوجوان اخلاقی میدان میں اتنے نیچے گر چکے ہیں کہ ہماری سلفیت کی زبان بھی کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہی. ارے کیا بات ہے! دلی کا شاہی امام اعلان کرتا ہے کہ اہل حدیثوں کا مسلک صحیح ہے، اب کیا چاہیے؟ دلی کا شاہی امام اعلان کرتا ہے کہ اہل حدیثوں کا مسلک قرآن و حدیث ہے، اب کیا چاہیے؟ اب کیا چاہیے؟ دوستی اور محبت، لگاؤ، برہان تو اسے کہتے ہیں کہ دشمن بھی اقرار کر لیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا، ہاتھوں برہان کو ان کو تم صادق ہیں. برہان کہتے ہیں ایسی دلیل کو جسے زبان سے دشمن انکار بھی کرے تو دل میں اسے تسلیم کرے، دل میں اسے تسلیم کرے. میرے دوست اور بزرگو، یہ قرآن کی آیت ہمیں جس بات کی طرف دعوت دیتی ہے، اتعمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون. دوسری آیت، یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. اے وہ لوگ جو ایمان والے ہو، ایسی باتیں کیوں کہتے ہو جو تم خود نہیں کرتے؟ ایسی نصیحتیں کیوں کرتے ہو جو تم خود نہیں کرتے؟ جو اچھائیاں تمہارے اندر نہیں ہیں وہ اچھائیاں دوسروں میں لانے کی کوشش کرتے ہو. جو اقرار نامے تمہارے اندر نہیں ہیں وہ دوسروں میں تلاش کرتے ہو. جو اچھائیاں تمہارے گھرانے میں نہیں ہیں
اچھائیاں دوسروں میں تلاش کرتے ہو، جس برائی کے تم خود شکار ہو اس برائی کو دوسروں میں تلاش کرتے ہو، جس برائی کا تمہارا کنبہ قبیلہ شکار ہے اس برائی کو دوسروں میں تلاش کرتے ہو، کاش کہ یہ ہوتا کہ اس برائی کو اپنے میں تلاش کرتے اور اللہ سے دعا کرتے کہ اے اللہ مجھے نیک لوگوں میں شامل فرما۔ احمد ابن حنبل کے حوالے سے مصنف نے ابی شیبہ نے واقعہ نقل کیا ہے، کہتے ہیں کہ ایک آدمی کے اوپر سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا گزر ہوتا ہے، بہت دھیان سے سنیے، ایک آدمی کے اوپر سے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا گزر ہوتا ہے اور اس آدمی کی زبان پہ ایک ہی بات ہوتی ہے، اے اللہ اے اللہ مجھے قلیل لوگوں میں شامل فرما لے، اے اللہ مجھے تھوڑے لوگوں میں شامل فرما لے، اے اللہ مجھے کم لوگوں میں شامل فرما لے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بہت پریشان ہوئے کہ یہ کون سی دعا ہے، یہ کون سی دعا یہ کر رہا ہے۔ حضرت عمر نے کہا کہ میرے بھائی یہ دعا تم کیا کر رہے ہو، میں نے تو یہ دعا کہیں نہیں دیکھی، میں نے تو اسے کہیں نہیں پایا۔ حضرت عمر کو کہتا ہے وہ شخص کی بیٹھی ہے المومنین، آپ بیٹھیے، کیا آپ کی نگاہ سے قرآن کی یہ آیتیں نہیں گزری؟ کہا امیر المومنین کون سی آیتیں میرے بھائی، میں نے تو پورے قرآن کو پڑھا ہے، میں نے تو پورے قرآن کو پڑھا ہے۔